السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، تعلیم و تعلم یوٹیوب چینل پر آپ کا استقبال ہے۔ سلسلہ نمبر 49، سوال نمبر 1، اللہ کی قسم میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ خوبیاں پائی ہیں کہ میں ان کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا، یہ کلمات کس نے کہے؟ اے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سی حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ڈی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اخلاق کا انتہائی بلند درجہ عطا فرمایا تھا، اور یہ کلمات حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہے تھے۔ آپشن بی درست جواب۔ سوال نمبر 2، یہ کلمات حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس سے کہے؟ اے اپنے والد سے، بی اپنی والدہ سے، سی اپنے بھائی سے، ڈی اپنے ماموں سے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کلمات اپنے والد سے کہے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ خوبیاں پائی ہیں کہ میں انہیں نہیں چھوڑ سکتا۔ سوال نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے کون تھے؟ اے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سی حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ڈی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپشن ڈی درست جواب ہے۔ آپ نے ان کو آزاد کیا تھا اور اپنا بیٹا بنا لیا تھا۔ بہت بہت شکریہ۔